बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैफ टीवी के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए बहुत ही दिलचस्प मालूमात लेकर आए हैं। इस वीडियो का मौजू है कि खाना काबा यानी बैतुल्लाह की जगह पहले क्या था। इस दुनिया में कोई भी ऐसी जगह मौजूद नहीं जो खाना काबा जैसी मुक़द्दस और अहम हो। खाना काबा के मुतल्लिक बहुत सारे ऐसे हक़ाइक़ हैं जो आज हम आपको बताएंगे। ये हक़ाइक़ बहुत कम लोग जानते हैं। क्या आप जानते हैं कि बैतुल्लाह की ये इमारत जो आज मौजूदा दौर में हमें नज़र आती है, इससे पहले खाना काबा बहुत दफ़ा तामीर हो चुका है, जो कि किसी न किसी वजह से इमारत को नुकसान पहुंचने की सूरत में इसकी तामीर करवाई गई। खाना काबा को सबसे पहले किसने तामीर किया और पहला हज किसने अदा किया? बैतुल्लाह जब मौजूद नहीं था तो इससे पहले वहाँ पर क्या था? कौन कौन से नबी ने किस किस तरह खाना काबा को तामीर किया? ये दुरुस्त है सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने खाना काबा को पैदा किया? अगर ये दुरुस्त है तो क्या किसी कुरानी आयत या हदीस से ये साबित है? वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि सवाब की नीयत से वीडियो को पूरा देखिए। नाजरीन, रोज़ाना हज़ारों अफराद 24 घंटे खाना काबा का तवाफ़ करते हैं। खाना काबा की मुक़द्दस तस्वीर लाखों घरों की जीनत है। लाखों करोड़ों मुसलमान खाना काबा को अपना किबला तसव्वुर करके 5 वक्ता नमाज अदा करते हैं। खाना काबा की खूबसूरत और मुक़द्दस इमारत से मुतल्लिक आज हम आपको बहुत सारे हक़ाइक़ बताएंगे। मुक़द्दस मुकाम यानी खाना काबा की मौजूदा इमारत जो हमें नज़र आती है, इसको 404 साल पहले 1040 हिजरी में सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान मुराद बिन अहमद खान शाह कुस्तुनतुनिया ने तामीर करवाया, जिस पर फ़ाहद बिन अब्दुल्ला ने 1400 हिजरी को तजदीद का काम किया। यानी मौजूदा इमारत की तामीर सिर्फ 404 साल पुरानी है। हम सब ने ये तो सुन रखा है कि खाना काबा को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था, लेकिन आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि ये तामीर पहली बार ना थी। यानी खाना काबा इससे पहले भी मौजूद रहा है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, खाना काबा की सबसे पहली तामीर फरिश्तों ने की, जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से भी 2000 साल पहले की थी। ये बिल्कुल उसी जगह थी जहां मौजूदा बैतुल्लाह शरीफ मौजूद है। तफसीर कुर्तुबी में इमाम शम्सुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह रिवायत करते हैं कि जब फरिश्तों ने कहा कि ए अल्लाह तबारक व तआला, इंसान तो ज़मीन पर फसाद फैलाएगा, जिस पर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। बस फरिश्तों ने ये जान लिया कि अल्लाह हमसे नाराज़ हो गया है। चुनाचे उन्होंने अल्लाह को राज़ी करने के लिए गोल चक्रों में तवाफ़ करना शुरू कर दिया और साथ अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह ऊंची आवाज़ में करनी शुरू कर दी। अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर रहम फरमाया और उसी जगह पर जहां उन्होंने गोल चक्कर लगाए, अर्श के ऐन नीचे एक बेमिसाल 4 सतूनों पर एक घर तामीर फरमा दिया, जो बैतुल मामूर के नाम से मशहूर हुआ। सूरह तौर की आयत नंबर 49 में अल्लाह ताला ने बैतुल मामूर का जिक्र फरमाया है। बैतुल मामूर 7वें आसमान पर अर्श के सामने काबा शरीफ के ऐन ऊपर है। आसमानों में इसकी हुर्मत ऐसे ही है जैसे ज़मीन पर काबा शरीफ की है। बैतुल मामूर आसमान वालों का किबला है, जहां हर रोज़ 70,000 फरिश्ते तवाफ़ करते हैं और नमाज के लिए हाजिर होते हैं। सुबहान अल्लाह। फिर कभी इन्हें वापस यहाँ आने का मौका नहीं मिलता। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि ज़मीन पर भी बैतुल मामूर के जैसा मेरा घर बनाओ, ताकि जिस तरह आसमान पर फरिश्ते बैतुल मामूर के गिर्द मेरे लिए तवाफ़ करते हैं, इसी तरह ज़मीन पर मेरे बंदे मेरे लिए तवाफ़ करें। चुनाचे हुक्म इलाही की तामील में फरिश्तों ने बैतुल्लाह की तामीर की और इसका तवाफ़ शुरू किया, और फरिश्तों ने ही सबसे पहले इसका हज किया। ये थी मक्का मोज़मा में खाना काबा की सबसे पहली तामीर, जो कि जिन्नात और फरिश्तों की लड़ाई में मुतासिर हुई। दूसरी तामीर, जब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दुनिया में आकर अल्लाह से अर्ज़ की कि यहाँ मुझे ना तो मलाइका की तस्बीह व इबादत की आवाज़ आती है, ना ही यहाँ पर बैतुल मामूर है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की फरियाद सुनकर अल्लाह ताला ने फरमाया कि जाओ, जहाँ पर हम निशान बताएं वहाँ काबा बनाकर इर्द गिर्द तवाफ़ करो और काबा की तरफ मुँह करके नमाज भी पढ़ो। अल्लाह ताला ने काबा शरीफ को इन्हीं बुनियादों पर दोबारा तामीर करने का हुक्म दिया। ये बैतुल्लाह की दूसरी तामीर थी। चुनाचे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उन बुनियादों की निशानदही की
اور حضرت آدم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر کی۔ پھر آدم علیہ السلام نے بیت اللہ کا طواف کیا اور ساتھ فرمایا، آپ پہلے انسان ہیں اور یہ پہلا گھر ہے۔ معزز ناظرین، تیسری تعمیر وقت کے ساتھ ساتھ کعبہ کی دیواریں کمزور ہوئی تو تیسری تعمیر حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حضرت شیث علیہ السلام نے کی۔ انہوں نے مٹی اور پتھر کے ساتھ خانہ کعبہ کو تعمیر کیا، جبکہ کچھ مفسرین کا کہنا ہے کہ حضرت شیث علیہ السلام نے صرف مرمت کا کام کیا تھا۔ چوتھی تعمیر۔ تاریخی روایات میں ہے کہ جب طوفان نوح آیا تو اس میں خانہ کعبہ کی عمارت بالکل ہی غائب ہو گئی۔ پھر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ گئے تو انہوں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی مدد سے جبرائیل علیہ السلام کی بتائی گئی نشانیوں پر کھدائی کر کے خانہ کعبہ کی تعمیر کی۔ یہ بالکل انہی بنیادوں پر تھی جہاں حضرت آدم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی۔ قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 127 تا 134 میں اس کا تفصیلی ذکر موجود ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ آئے تو خانہ کعبہ کی جگہ صرف ایک سرخ ٹیلہ موجود تھا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی نشاندہی پر جبل ابو الخبیث کی کوہ سے 2 پتھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ملے۔ ان میں سے ایک حجر اسود اور دوسرا مقام ابراہیم کے نام سے مشہور ہے۔ مقام ابراہیم وہ مشہور پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی۔ جیسے جیسے دیواریں بلند ہوتی گئیں یہ پتھر بھی ہوا میں بلند ہوتا گیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حجر اسود جب جنت سے اترا اس کا رنگ دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا، پھر انسان کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حجر اسود اور مقام ابراہیم جنت کے یاقوتوں میں سے یاقوت ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے نور کی روشنی کو ختم کر دیا۔ اگر اللہ ایسا نہ کرتے تو ان کی روشنی مشرق سے مغرب تک ہر ایک چیز کو روشن کر دیتی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ بیت اللہ کی جگہ کیا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیت اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے ہے۔ ناظرین، خانہ کعبہ کی 5ویں تعمیر قوم عمالقہ نے بنیادیں کمزور ہونے کی وجہ سے کی، جبکہ 6ٹھی تعمیر قبیلہ جرہم کے سردار حرث بن مداد اصغر نے کی۔ بیت اللہ کی 7ویں تعمیر نبی آخر الزماں فخر دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک نسب میں سے ایک بزرگ قصہ بن طلحہ نے کی۔ یہ خانہ کعبہ کی اثر 9 تعمیر تھی۔ انہوں نے اپنے زمانے کی سب سے بے مثال اور پختہ عمارت تعمیر کروائی۔ معزز ناظرین، اس کے بعد قبیلہ قریش بیت اللہ کے متولی تھے تو ایک دفعہ بہت زیادہ سیلاب آیا جس کی وجہ سے بیت اللہ کی بنیادوں کو بہت زیادہ نقصان پہنچا۔ اس وجہ سے متفقہ طور پر اس کی عمارت کو منہدم کر کے دوبارہ تعمیر کیا گیا۔ یہ بیت اللہ کی 8ویں تعمیر تھی۔ یہی وہ مشہور تعمیر تھی جس میں محبوب کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی شرکت فرمائی۔ اس تعمیر میں سرمایہ کی کمی کی وجہ سے خدیم کو شامل نہیں کیا گیا۔ 9ویں تعمیر۔ یزیدی فوج کی سنگ باری کی وجہ سے کعبہ کی دیواریں شکستہ ہو گئیں تو حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خدیم جو کہ قریش کی تعمیر میں شامل نہ کیا گیا تھا اس کو شامل کر کے بنیاد ابراہیمی پر نئے سرے سے کعبہ کی تعمیر کی۔ 10ویں تعمیر۔ بیت اللہ کی 10ویں تعمیر عبد الملک بن مروان کے نائب حجاج بن یوسف جو کہ ایک ظالم حکمران تھا، اس نے 74 ہجری میں دوبارہ خانہ کعبہ کی تعمیر قریش والی تعمیر کے مطابق کروائی۔ پھر جب خلیفہ ہارون رشید مسند پر بیٹھے تو انہوں نے خانہ کعبہ کو منہدم کرنے کا فیصلہ کیا اور حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعمیر کے مطابق دوبارہ تعمیر کروانی چاہیے، لیکن اس وقت کے امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہہ کر منع کر دیا کہ اگر یہی طریقہ رہا تو ہر آنے والا حکمران اپنی شہرت کے لیے خانہ کعبہ کو منہدم کروا کے تعمیر کرواتا رہے گا اور لوگوں کے دلوں سے کعبہ کی عظمت کم ہو جائے گی۔ پھر 1040 ہجری میں سلطنت عثمانیہ کے سلطان مراد بن احمد خان شاہ قسطنطنیہ نے حجر اسود والے رکن کے علاوہ ساری عمارت کو بنیاد ابراہیمی کے مطابق تعمیر کروایا۔ یہی وہ تعمیر تھی جس میں پہلی دفعہ خانہ کعبہ پر غلاف یا پردہ ڈالا گیا۔ اس پر کلمہ طیبہ بھی لکھا گیا تھا۔
عثمانی سلطان کی تعمیر کے بعد شاہ فہد بن عبدالعزیز نے سن 1417 ہجری میں بیت اللہ شریف کی تجدید کا کام کیا۔ اب قیامت تک خانہ کعبہ اسی طرح رہے گا۔ روایات میں ہے کہ یاجوج ماجوج کے خروج کے بعد ایک شکی القلب حبشی اس کی دیواروں پر حملہ آور ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک پتلی پنڈلیوں والا حبشی کعبہ کی دیواروں کو مسمار کرے گا۔ معزز ناظرین، چند سال قبل خانہ کعبہ کا دروازہ سونے کا بنوایا گیا۔ سعودی عرب گورنمنٹ کے لیے یہ ایک اعزاز کی بات ہے کہ یہ دروازہ انہوں نے بنوایا۔ سونے کا یہ دروازہ پاکستانی کاریگروں کی زیر نگرانی بنوایا گیا۔ سلطان مراد بن احمد خان کی کروائی گئی کعبہ کی آخری تعمیر آج تک اہل ایمان کو دیدہ دل کو منور کر رہی ہے۔ محترم ناظرین، پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مومن کا قلب عرش الہی ہے۔ مومن کا قلب دراصل خانہ کعبہ ہے، جس کا اصل مسکن خود اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ جب دل خواہشات سے آزاد ہو جائے تو کعبہ بن جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے عمر، یقین جانو خانہ کعبہ مسلمان کا دل ہے، بس کعبہ دل کا حج کرنا چاہیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کعبہ دل کا حج کس طرح ادا کیا جاتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کا وجود ایک چار دیواری کی طرح ہے۔ اس چار دیواری میں سے شک، وہم اور غیر اللہ کا وجود ختم کر دیا جائے تو خدا کی ذات کا جلوہ نظر آئے گا۔ حج کعبہ کا یہی مقصد ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو بیت اللہ کی زیارت ضرور نصیب فرمائے اور بار بار نصیب فرمائے۔ اس پاک گھر کے صدقے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ ایمان کی حالت میں کرے اور ہم سب کے گناہ جو جانے انجانے میں ہو گئے اللہ معاف فرما دے۔ آمین، اللہم آمین۔